أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج الحمد لله نئے ویلاگ کے ساتھ آپ کے ساتھ پیش خدمت ہوں. آج ہم بی ایڈ کے متعلق بات کریں گے جو ہمارے اپنے کالج سینٹرل سائنس پوسٹ گریجویٹ کالج پشاور میں ہم نے اناؤنس کر دیے ہیں اور الحمدللہ اس کے داخلے جاری ہو گئے ہیں. بی ایڈ کے لیے ایلیجیبلٹی جو ہے وہ ایم اے سیکنڈ ڈویژن ہے اور بی ایڈ جو ہے 3 سیمسٹر پر محیط ہے جو ابھی جو ہے نا فال اور سپرنگ اور نیکسٹ فال میں انشاءاللہ العظیم یہ اختتام پذیر ہوگا. اس کے لیے داخلے جاری ہے تو یہ اس کے لیے جو ہے نا سائنس گروپ کے جو بی اے بی ایس سی اور ایم ایس سی کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں اور جو نارمل آرٹس گروپ کے ماسٹر لیول کے لوگ ہیں جو کوالیفائی کر چکے ہیں وہ بھی ایلیجیبل ہیں. آلریڈی جو ہمارے ایس ایس ٹی جو سینئر اسکول ٹیچرز یا انگلش ٹیچر حضرات ہیں ان کے لیے بہترین اپرچونیٹی ہے کہ کیونکہ وہ ابھی ایس ایس ٹی انرول ہو گئے ہیں ان کے پاس ایس سچ بی ایڈ کی ڈگری نہیں ہے تو ان کو آگے پروموشن میں کام آئے گی. مینجمنٹ لیول کی ڈگری بھی ہے آلریڈی ایم فل ایجوکیشن کے لیے یہ پری کوالیفیکیشن ہے. ایلیجیبلٹی اس کی تقریباً آپ ایم ایجوکیشن کے برابر بھی ہے تو آپ پہلے آئیے پہلے پائیے کی بنیاد پہ ایڈمیشن کریں کیونکہ سینٹرل سائنس کالج میں ہمارے پاس صرف 50 سیٹیں اویلیبل ہیں اور الحمدللہ بغیر اناؤنس کیے ہوئے ہم تقریباً 27 سے 28 ایڈمیشن کر چکے ہیں. تو میری درخواست ہے کہ آپ آئیں اور ایڈمیشن کریں. ایڈمیشن کے متعلق کوئی بھی کیوری ہو کوئی بھی انفارمیشن ہو تو آپ میرے چینل پہ مجھ سے یا میرے موبائل نمبر 03135961100 پہ مجھ سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں یا 2 بجے کے بعد سینٹرل سائنس ڈگری کالج فقیر آباد میں میں ہوتا ہوں خود, آپ وہاں مجھ سے ملاقات کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے, کامیابیوں کا سفر جاری رکھے اور آپ دعا ہے کہ آپ زندگی کے ہر میدان میں کامیاب ہوں. والسلام.